अस्सलाम वालेकुम। न्यूयॉर्क से ताज़ा तरीन आलमी खबर और तज्जियों के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज यहाँ हफ्ते की रात और जनवरी की 10 तारीख, जबकि पाकिस्तान में इतवार की सुबह और जनवरी की 11 तारीख है। नाज़रीन, खबरें बहुत हैं, सीधा खबरों की जानिब बढ़ते हैं और पहली खबर पाकिस्तान से है। वो अच्छी खबरें जो कि 36-40 घंटे पहले आई थी, जहां पर के सिंध के एक सीनियर पॉलिटिशियन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले सईद गनी साहब खुद एयरपोर्ट पहुंचे और खैबर पख्तूनख्वा के मुंतखब वजीर आला को वो इज़्ज़त व एहतराम दिया, जिसके वो बहुत ज़्यादा यानी लोगों ने उसकी तारीफ की, जिनमें मैं भी शामिल हूँ। और मैं उस वो यानी जो ये जेस्चर था उसकी मैं आज भी तारीफ करता हूँ। और उसके बाद फिर जो वजीर आला सुहेल आफरीदी हैं, इनको अच्छा खासा प्रोटोकॉल मिला। कराची में वो जहाँ गए उनके साथ पूरा प्रोटोकॉल और सिक्योरिटी दी गई। और फिर उसके बाद पाकिस्तान ने वो मनाजिर देखे जो कि कम ही देखे गए हैं, जहाँ पर के किसी भी सूबे का वजीर आला दूसरे सूबे में जाए और उसको इतना इज्जत और एहतराम मोहब्बत मिले, सिर्फ इस वजह से कि उसका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है और ये कि वो इमरान खान साहब का नुमाइंदा है। तो उसको इतनी ज़्यादा इज्जत और एहतराम मिला कि वो हर तरफ से सुर्खियों में आ गया। और उसके बाद फिर जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट और डेमोक्रेटिक पीपल्स पार्टी थी, उस पर शब खून मारा गया। उस पर पाकिस्तान की रियासत के उन मकरूह किरदारों ने शब खून मारा कि जब यूं महसूस हुआ कि शायद सिंध का पूरा कंट्रोल किसी और ने अपने हाथ में ले लिया है, क्योंकि जिस तरीके से खैबर पख्तूनख्वा के 4.5 करोड़ अवाम के मुंतखब नुमाइंदे को और उसकी जिंदगी को और उसकी काबीने की जिंदगी को खतरे में डाला गया, वो कम अज कम मैं पीपल्स पार्टी से इस बात की तवक्को नहीं रखता। मैं अभी भी ये बात मानने को तैयार नहीं हूं कि ये फैसला बिलावल भुट्टो कर सकते हैं या ये फैसला मुराद अली शाह कर सकते हैं। बल्कि ये फैसला वहां से आया था जहां से फैसला इस्लामाबाद में फायरिंग का आया था, जहां से हुक्म मुरीदके में फायरिंग का आया था, जहां से उस फस्तायत की तस्वीरें और फिल्में चली थीं, जो हमने लाहौर की सड़कों पर देखी, जो हमने पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों में देखी। वही फस्तायत एक मरतबा फिर अपने इंतहाई यानी बदतरीन शक्ल में सामने नजर आई। जब खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला हैदराबाद से वापस कराची आ रहे थे, सबको मालूम है, मैं वो तमाम खबरें रिपीट नहीं करूंगा, लेकिन मैं सिर्फ इतना चाहूंगा कि ये पॉइंट आउट करूं कि ये कितना बड़ा एक जुर्म हुआ है पाकिस्तानी रियासत से। क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ सिंध की उस हुकूमत का ही काम नहीं है, क्योंकि अब तो मीडिया भरा हुआ है इन खबरों से कि बहुत सारे सिंध हुकूमत के वजीर जो है वो जर्नलिस्ट को खुद बता रहे हैं कि जनाब, हमारा नाम खुदा के लिए ना लेना कि लेकिन हम ये बता दें कि हम नहीं हैं। तो यकीनन ये वो नहीं है, क्योंकि ये हरकतें, इन पर जो मोहर है, ये उन लोगों की है जो कि पाकिस्तान में कत्लेआम में मुलव्वस हैं, जिन्होंने कि पाकिस्तान में रियासत में अक़दार का, पाकिस्तान में कानून का, पाकिस्तान में आइन का जनाजा निकाला है। वही जनाजा एक मरतबा फिर हैदराबाद और कराची के दरमियान रात के घुप अंधेरों में भी निकाला गया, जहां पर के सिंध पुलिस को इस्तेमाल किया गया। मेरा नहीं ख्याल कि हमें सिंध पुलिस या सिंध हुकूमत पर ज्यादा यानी गुस्सा निकालना चाहिए, क्योंकि सिंध हुकूमत यकीनन एक कमजोर हुकूमत है। कमजोर इसलिए है कि पाकिस्तान में इस वक्त शायद ही कोई ऐसी हुकूमत है जिसको आप कह सकते हैं कि ये मजबूत हुकूमत है, बावजूद इसके कि उनके पास कितनी ही अददी अक्सरियत ना हो। उनको मेरा नहीं ख्याल कि इनके पास वो ताकत है, क्योंकि असल ताकत का मरकज और महवर वो ऑफिस है जो कि हर कानून से बालातर है, जिसको हर चीज से इस्तिस्ना मिली हुई है। और इसीलिए पाकिस्तान में जो कुछ भी हो रहा है, तो हमेशा उंगलियां उसी तरफ उठती हैं, क्योंकि जो लोग कानून से बालातर हैं वही सबसे ज्यादा बड़े कानून शिकन हैं। यही हमें नजर आ रहा है। और यहाँ पर आप देखिए कि अगर सिंध की हुकूमत पीपल्स पार्टी की है, तो पीपल्स पार्टी का सदर ऐवान सदर में बैठा हुआ है और वो भी हर किस्म के इस्तिस्ना से बाहर है। तो इसलिए ये पूरा जो हमने वाकया देखा, उसकी जो सियासत है उसको साइड पर रख दें। मेरा ख्याल ये है कि इसको आप एक इंसानी जाविये से देखें कि एक शख्स जो कि करोड़ों लोगों का नुमाइंदा है, वो एक मेहमान बनकर एक नए सूबे में आया है, दूसरे सूबे में आया है। उसको एक सूबाई हुकूमत बहुत अच्छा इज्जत और एहतराम देती है, लेकिन फिर जब देखते हैं कि सड़कों पर तो हजारों लोग निकल आए, बहुत ज्यादा उसको इज्जत और एहतराम दिया गया और उस पर सबसे ज्यादा तारीफ सिंध की हुकूमत की हुई, तो उसके बाद फिर तेवर बदलने लगे। जब ऐलान हुआ कि जी मज़ार कायद के करीब जो हम जलसा करेंगे,
جلسے کا NOC نہیں مل رہا تھا، وہاں پر بھی سندھ حکومت کی جانب سے جو جس قسم کا بیانیہ آ رہا تھا، تو اس سے بالکل صاف معلوم ہو رہا تھا کہ شاید وہ چاہتے ہیں لیکن وہ نہیں چاہتے، کیونکہ ان کی بہت زیادہ مجبوریاں ہیں، شاید وہ یہ کرنا بھی چاہیں تو نہ کر پائیں۔ اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جو وزیر اعلیٰ سندھ ہیں مراد علی شاہ صاحب، انہوں نے اپنے جو خیبر پختونخوا کے ہم منصب ہیں ان سے ملاقات سے انکار کر دیا، معذرت کر لی۔ اور نہ صرف یہ ہے بلکہ جو کراچی میں جو بزنس کمیونٹی ہے ان کی کسی تنظیم سے سہیل آفریدی کی ملاقات تھی، وہ ملاقات بھی کینسل کر دی گئی۔ اور اس کے بعد پھر یہ جو ہم نے دیکھا کہ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کو مین روڈ پر آنے نہیں دیا گیا۔ یہ ان کے اپنے الفاظ ہیں، جو سہیل آفریدی کا بیان سوشل میڈیا پر اس وقت گردش کر رہا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم تو پتہ نہیں مختلف دیہاتوں سے گزرتے ہوئے، سنسان سڑکوں سے گزرتے ہوئے، وہ کوئی 7.5 گھنٹے میں حیدرآباد سے کراچی پہنچے۔ 7.5 گھنٹے میں وہ فاصلہ جو ادروائز کہا جاتا ہے کہ 2 گھنٹوں میں پورا ہو جاتا ہے، تو اگر آپ رات کو آئیں تو شاید اس سے بھی جلدی آپ پہنچ سکتے ہیں، ڈیپینڈز آن کہ آپ کراچی میں کہاں رہ رہے ہیں۔ یہ 7.5 گھنٹے کا سفر جو سہیل آفریدی اور ان کی ٹیم کو کرنا پڑا، میرا خیال ہے کہ اس نے پاکستان کے اندر جو فیڈریشن ہے اس کو بہت خطرناک نقصان پہنچایا ہے، کیونکہ اس قسم کی ٹریٹمنٹ کے ساتھ اگر آپ ایک الیکٹڈ چیف منسٹر کے ساتھ یہ کر رہے ہیں کہ وہ جو ہے اپنی گاڑی سے اتر کر پولیس والوں کے پاس جا رہے ہیں کہ آپ راستہ ہمیں دیں تاکہ ہم موٹر وے کی طرف جائیں، کسی حفاظت کے ساتھ اپنا سفر مکمل کر سکیں، لیکن ان کو راستے بڑی مشکل سے دیے گئے، ان کے راستے میں ہر قسم کی رکاوٹیں کھڑی کی گئی۔ میں اگین اس بات پہ انسسٹ کروں گا کہ میرا نہیں خیال کہ سندھ حکومت اس حد تک پہنچے گی کہ وہ اس حد تک فستائیت کا مظاہرہ کرے گی۔ اس فستائیت میں تمام کے تمام جو رنگ ہیں وہ وہی فستائیت ہے جو کہ آپ کو راولپنڈی اسلام آباد میں نظر آتی ہے، یہ وہی فستائیت ہے، اس کے رنگ وہی تھے، کیونکہ یہ لوگ خوفزدہ ہو گئے کہ لوگ نکلنا شروع ہو گئے ہیں۔ اور یاد رکھیے کہ ہمیشہ کے لیے جو ڈکٹیٹرشپ ہوتی ہے اس میں جو سب سے غیر محفوظ شخص ہوتا ہے وہ وہی ہوتا ہے جو سب سے طاقتور شخص ہوتا ہے، تو اس لیے وہ حربہ استعمال کرتا ہے جس کے ذریعے ان تمام جو تصاویر ہیں ان کو بھی لوگوں کی نظروں سے دور رکھا جائے، جس کے ذریعے ان کے اندر اپنی آزادی کا جذبہ آئے سامنے۔ آپ دیکھیے، میں ابھی ایران پر بات کروں گا کہ جہاں پر بھی آپ لوگوں کو اس طریقے سے دبائیں گے، یاد رکھیے کہ جب عوام اٹھیں گے تو آپ کو بچانے والا کوئی نہیں ہوگا، مارک مائی ورڈز۔ یہ تاریخ بتاتی ہے، یہ ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ ہوا ہے۔ لیکن پاکستان میں جو فسطائیت کی یہ جو فضا آئی ہوئی ہے، جس میں کہ اس وقت سب سے بڑا نشانہ خیبر پختونخوا ہے اور اس کی ایک الیکٹڈ حکومت ہے، میرا ایک بہت بڑا سوال ہے کہ اگر گزشتہ چند گھنٹوں کے دوران سہیل آفریدی کا جو ایک خطرناک سفر تھا کہ جہاں پر ایک الیکٹڈ چیف منسٹر اس کی زندگی کو ہمیشہ خطرہ رہتا ہے، وہ رات کے اندھیرے میں بغیر کسی بڑی سیکیورٹی کے خود اتر کر پولیس والوں کو کہہ رہے کہ خدا را آپ یہ راستے کھولے تاکہ ہم آگے بڑھ سکیں، تو اس سے اس کی کتنی بڑی سیکیورٹی کمپرومائز ہوئی ہے۔ اگر یہ دنیا کے کسی اور ملک میں ہوتا، یقین مانیے اس ملک میں کوہرام مچ جاتا، وہاں پر میڈیا میں آگ لگی ہوتی، وہاں پر عوام میں آگ لگی ہوتی کہ ایک ریاستی ادارے یا ریاستی نوکر کی یہ مجال ہوگی کہ وہ ایک الیکٹڈ شخص کو اس طریقے سے روکے گا، اس کی زندگی کو اتنے خطرے میں ڈالے گا۔ اور پھر ایک اور سوال کہ اگر خدا نخواستہ اس رات کے اندھیرے میں کوئی بھی دہشت گرد، کیونکہ پاکستان میں دہشت گردی تو سب کو معلوم ہے کہ موجود ہے، سندھ میں تو ڈاکوؤں کا مسئلہ ہے، اگر خدا نخواستہ کسی بھی شخص کو، یعنی چاہے وہ سہیل آفریدی ہو یا ان کے کسی بھی ساتھی کی زندگی کو کوئی بھی نقصان پہنچایا جاتا یا اس کی کوشش بھی کی جاتی، مجھے بتائیے کہ خیبر پختونخوا میں کیا ہوتا؟ کیا وہاں پر آگ لگتی کہ نہ لگتی؟ ایک ایسے صوبے میں کہ جہاں پر پہلے سے آگ لگی ہوئی ہے، ایک ایسے صوبے میں جہاں پر کہ پہلے سے لوگ یہ کمپلین کر رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ بہت زیادہ ڈسکریمنیشن ہو رہی ہے، جب ان کے چیف منسٹر کے ساتھ اس پیمانے کی، اس لیول کی ڈسکریمنیشن ہوگی، چاہے آپ کی جتنی بھی جینوئن ریزنس ہوں، کیا آپ کو وہ اجازت دیتی ہیں کہ آپ ایک آئینی عہدہ رکھنے والے شخص کے ساتھ یہ ٹریٹمنٹ کریں؟ یہ جائز ہے؟ میرا نہیں خیال۔ یہ ایک نارمل ملک میں یقین مانیے کہ آگ لگی ہوتی۔ یہاں امریکہ میں منیاپولس میں ایک آئس ایجنٹ نے ایک خاتون پر فائر کیا، اس کو گولی مار کر ہلاک کر دیا، اور اس وقت اس کے اوپر بحث ہو رہی ہے کہ شاید آئس ایجنٹ نے ٹھیک گولی چلائی، کچھ کہتے ہیں نہیں چلائی، ایک خاتون کی جان گئی۔ امریکہ میں آگ لگی ہوئی ہے، امریکہ میں روزانہ ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ سڑکوں پر نکل کر احتجاج کر رہے ہیں۔ کیا پاکستان میں ایسا ہوگا؟ نارمل ملکوں میں ایسا ہی ہوتا ہے۔ کیا پاکستان میں کبھی ایسا ہوگا کہ جہاں پر ریاست کی فسطائیت کے اس لیول کے خلاف بھی کوئی باہر نکلے گا؟
اور کوئی یہ کہے گا کہ خدا را اس ملک کے آئین کے ساتھ اتنا بڑا کھلواڑ نہ کیجیے، کیونکہ پاکستان کو اس جانب دھکیلا جا رہا ہے کہ شاید یہ ایک مرتبہ پھر پاکستان کی فیڈریشن کو شدید نقصان پہنچانے کا باقاعدہ پروگرام ہے۔ یہ کوئی یعنی ایسا شعور شخص تو یہ سوچ بھی نہیں سکتا جو سہیل آفریدی کے ساتھ کل رات کو ہوا ہے، کہ ان کو بغیر سیکیورٹی کے اتنے خطرناک طریقے سے حیدرآباد سے کراچی کا سفر کرنا پڑا۔ تو بہت زیادہ افسوس کی بات ہے، اس واقعے کو جتنا کنڈیم کیا جائے کم ہے، اور یہ کہ سندھ حکومت کو بھی اس حوالے سے اپنی صفائی دینی چاہیے کہ آخر ان کی اتنی بڑی کیا مجبوری تھی کہ یہ جو انہوں نے ایک اتنی اچھی مثال قائم کی، میں خود اس کی تعریف کر رہا ہوں، میں آج بھی اس کا معترف ہوں، لیکن اس کے بعد پھر ایسا کیا ہوا؟ یقیناً یہ انہوں نے خود نہیں کیا، ان سے کروایا گیا، میری یہ رائے ہے۔ اور میری یہ بھی رائے ہے کہ کاش اسی سندھ حکومت میں کوئی ایک ایسا شخص، صاحب کردار شخص سامنے آیا اور وہ کہے کہ جناب یہ ہماری حکومت کا کارنامہ نہیں تھا جو سہیل آفریدی کے ساتھ ہوا، بلکہ یہ تو ہمارے سے کروایا گیا، لہذا میں اپنے عہدے سے مستعفی ہوتا ہوں۔ کوئی تو ایسا نکلے، کیا سامنے آئے گا؟ اس کا جواب آپ کامنٹس میں دیجیے، لیکن بہرحال میری رائے میں کل رات پاکستان کی فیڈریشن کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا گیا ہے، اور اس کے اثرات یقین مانیے، خدا نہ کرے، خدا نہ کرے اور خدا نہ کرے، پاکستان میں کئی رنگوں میں کہیں نہ کہیں ضرور نظر آئیں گے۔ آئی وش کہ پاکستان اس طرف نہ جائے۔ اب چلتے ہیں اگلی خبر کی جانب، اور وہ امریکہ سے ہے، اور امریکہ سے بڑی یعنی تشویشناک خبریں آ رہی ہیں۔ آج نیو یارک ٹائمز اور وال اسٹریٹ جرنل میں دو بڑی اہم خبریں چھپی ہیں، ایک ہی خبر ہے بیسیکلی، جس میں کہا گیا ہے کہ صدر ٹرمپ کو گزشتہ چند دنوں سے، لیکن گزشتہ چند گھنٹوں میں بھی کچھ خبریں ایسی ہیں کہ ایسے واقعات ہوئے ہیں جہاں پر کہ صدر ٹرمپ کو امریکی جو ملٹری ہے اس نے مختلف ایران کے اندر سٹرائکس کی آپشنز دی ہیں، اور اس کے اوپر بڑی تیزی سے کام ہو رہا ہے۔ اور جو یہ دونوں اخبارات ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ سر ٹرمپ جو کہ گزشتہ ایک ہفتے سے مسلسل ایران کو وارننگ دے رہے ہیں کہ اگر آپ نے وہاں پر جاری مظاہرین پر، جو مظاہرے ہو رہے ہیں اور ان مظاہروں میں شامل لوگوں پر اگر آپ نے گولی چلائی تو پھر امریکہ ریئیکٹ کرے گا، امریکہ سٹرائک کرے گا، اور سر ٹرمپ نے کہا ہے، بلکہ وہ یہ وعدہ کر رہے ہیں کہ ہم بہت شدید وار کریں گے۔ اس سلسلے میں اطلاع یہ بھی ہے کہ آج ہی کے دن یعنی ہفتے کے دن امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو اور اسرائیل کے وزیر اعظم بنیامن نیتن یاہو کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ بھی ہوا ہے، اور اس میں بھی سیریا اور ایران اور غزہ اس کے اوپر بات ہوئی ہے۔ آج ہی کے دن امریکہ نے سیریا پر بھی بمباری کی ہے۔ اطلاعات یہ ہیں کہ امریکہ نے کوئی 36 جگہوں پر سیریا کے ان مقامات پر جہاں پر کہ داعش کی موجودگی ہے، امریکی حکومت کا کہنا ہے کہ وہاں پر بمباری کی گئی ہے، کوئی 36 جگہوں پر کم از کم 90 بم گرائے گئے ہیں، اور ان بامبنگ کیمپینز میں جارڈن کی ایئر فورس نے بھی حصہ لیا ہے، اردن کے جو فضائیہ ہے ان کے F-16 نے بھی اس میں حصہ لیا ہے۔ لیکن یہاں پر امریکہ میں جو ایران کے خلاف بڑی کارروائی ہے اس کے اوپر بہت زیادہ سیریسلی سوچا جا رہا ہے۔ نیو یارک ٹائمز بھی یہ کہہ رہا ہے، وال اسٹریٹ جرنل بھی یہ کہہ رہا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ امریکی حکومت مسلسل ایران کے جو پروٹیسٹرز ہیں ان کو یہ ایشورنس دے رہی ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور آپ کی کوٹ ان کوٹ آزادی میں ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ہر قسم کی مدد آپ کے ساتھ کرتے رہیں گے، اور اگر کچھ بھی یعنی ان کے خلاف یعنی کوئی گولی چلائی گئی تو پھر امریکہ حرکت میں آئے گا اور حملہ کرے گا۔ حملے کہاں ہوں گے؟ جو یہ دو اخبارات ہیں وہ یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ جو ٹارگٹس ہیں وہ بھی کافی حد تک آئیڈینٹیفائی ہو چکے ہیں، جن میں ایک بڑا ٹارگٹ جو کہا جا رہا ہے وہ شاید ایران میں کچھ علاقے، تہران میں کچھ علاقے ہیں وہ بھی ٹارگٹ ہو سکتے ہیں، اور جو ایران کی ملٹری انسٹالیشنز ہیں ان کو بھی ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے۔ کیا تہران میں ایران کی لیڈرشپ کو ٹارگٹ کیا جائے گا اگر کوئی امریکہ کارروائی کرتا ہے؟ آئی ایم ناٹ شیور، لیکن خبریں کچھ اسی قسم کی بڑی مکسڈ قسم کی اطلاعات آ رہی ہیں، لیکن سب میں ایک ہی یکسانیت ہے، اور وہ یہ کہ حملہ ہونا چاہیے اگر ایران میں ایرانی حکومت مظاہرین کے خلاف زیادہ قوت استعمال کرتی ہے۔ لیکن یہاں پر ایک خوف بھی ہے، خوف یہ ہے کہ اگر امریکہ حملہ کرتا ہے تو وہ لوگ جو اس وقت حکومت کے خلاف ایران میں مظاہرہ کر رہے ہیں وہ ایران کی حکومت کے حامی ہو جائیں گے، بالکل اسی طرح جس طرح پچھلے سال جب اسرائیل نے ایران پر حملے کیے تھے تو اس وقت بھی باوجود اس کے کہ ایرانی حکومت کے خلاف جذبات موجود تھے، لیکن پوری قوم ایرانی حکومت کے ساتھ کھڑی تھی۔ اب بھی یہی امریکی حکومت میں خوف ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ مظاہرے جو اس وقت ہو رہے ہیں وہ حکومت کی سپورٹ میں نہ چلے جائیں، اور دوسرا یہ کہ اس کے نتیجے میں ریٹیلیٹری سٹرائکس بھی آ سکتی ہیں، یعنی ایران کی جانب سے جوابی کارروائی، فوجی کارروائی بھی ہو سکتی ہے۔ یہ حالات اتنے خطرناک ہیں کہ اس کے اثرات ایران تک محدود نہیں رہیں گے، یہ پاکستان بھی آئیں گے اور یہ مڈل ایسٹ میں، پورے مڈل ایسٹ میں پھیلیں گے، اور اسی لیے
जो जितने भी अरब ममालिक हैं वो अमेरिका को रोक रहे हैं कि आप ईरान के खिलाफ कोई फौजी कार्रवाई न कीजिए। और पाकिस्तान भी उन ममालिक में शामिल है जो इस फौजी कार्रवाई की मुखालफत कर रहा है। सर ट्रम्प जब से हुकूमत में आए हैं वो अब तक 6 ममालिक पर बमबारी कर चुके हैं, जिनमें ईरान है, वेनेजुएला है, सीरिया है, यमन है, सोमालिया है और नाइजेरिया है। ये वो 6 ममालिक हैं जिन पर हमले हो चुके हैं। लेकिन अब खौफ ये है कि अगर ईरान में हुकूमत की तब्दीली होती है, और वो तब्दीली कैसी होगी किसी को मालूम नहीं। क्या ईरान की जो हुकूमत है वो ख़त्म हो सकती है, ये भी एक बड़ा सवाल है, क्योंकि ईरानियन मिलिट्री ने अब डायरेक्ट वार्निंग दी है कि अगर मुजाहिरीन हमारे कौमी असासे हैं उन पर हमले करेंगे तो ईरानियन मिलिट्री जो है वो रिस्पॉन्ड करेगी, वो रिएक्ट करेगी। और अगर ईरानियन मिलिट्री रिएक्ट करेगी तो इससे तो जो लोगों की अमवात हैं वो बढ़ सकती हैं। अभी भी 50 से ज्यादा अमवात बताई जाती हैं कि लोग मारे जा चुके हैं बीच में। लेकिन पाकिस्तान में खौफ क्या है? पाकिस्तान में खौफ ये है कि पाकिस्तान ईरान के साथ तकरीबन 900 से ज्यादा किलोमीटर लंबी सरहद है, और पाकिस्तान के अंदर एक बलोच इंसर्जेंसी चल रही है। वहां पर बलोच सेपरेटिस्ट जो है वो एक्टिव हैं। तो ख्याल ये है कि अगर ईरान में लाकानूनियत बढ़ती है तो इससे पाकिस्तान के अंदर सिक्योरिटी के बड़े और नए मसाइल पैदा हो सकते हैं। तो एक वजह यह भी है कि पाकिस्तान इसकी बहुत ज्यादा मुखालफत कर रहा है। वो कहते हैं कि आप ईरान के खिलाफ कोई फौजी कार्रवाई ना करें। लेकिन सदर ट्रंप, जैसे मैंने अर्ज किया कि सीरिया पर तो उन्होंने बॉम्बिंग कर दी, लेकिन साथ ही पाकिस्तान की बात वो किस हद तक मानेंगे, आई एम नॉट श्योर। लेकिन यह है कि इस खत्े में हालात बहुत ज्यादा बिगड़ रहे हैं, एक ऐसे वक्त जब पाकिस्तान की अपनी रियासत अपने ही मुल्क के अंदर जो हालात हैं उनको बिगाड़ रही है, जिसकी शक्ल हमने ये खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर के साथ जो डिस्क्रिमिनेटरी ट्रीटमेंट हो रही है उससे बिल्कुल साफ वाजे हो रही है। और साथ ही जहां ये खबरें आ रही हैं कि अमेरिका ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई कर रहा है और पाकिस्तान उसकी मुखालफत कर रहा है, तो वहीं पाकिस्तान और अमरीकी अफवाज जो हैं ये आपस में एंटी टेररिज्म एक्सरसाइजेज भी उनने शुरू कर दी है। इंस्पायर्ड गैम्बिट 2026 के नाम से ये एक्सरसाइजेज कोई 2 हफ्ते जारी रहेंगी। ये 13वां साल है, मेरा ख्याल है हर साल होती है, तो 13वां साल है कि की जा रही है ये पब्बी में, जो कि पेशावर के करीब एक इलाका है, और साथ फिर खारिया में ये एक्सरसाइजेज हो रही हैं, 2 हफ्ते तक होंगी। और इनकी टाइमिंग बहुत अहम है, गरचे इसका मेरा नहीं ख्याल कि कोई ताल्लुक ईरान के हालात से है। लेकिन पाकिस्तान ईरान के हालात पर काफ़ी तशवीश रखता है। इसीलिए आज पाकिस्तान की हुकूमत ने ऐलान किया है कि जितने भी लोग ईरान का सफ़र कर रहे हैं उसके हवाले से इसने बाकायदा एक एडवाइजरी जारी की है, और लोगों को ये मशवरा दिया है कि आप ईरान का गैर ज़रूरी सफ़र जो है वो ना करें। अगर ज़रूरी है वो अलग बात है, अदरवाइज ना करें। और फिर ये कि वो पाकिस्तानी जो कि इस वक्त ईरान में, उनको इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर्स भी दिए जा चुके हैं। देखते हैं कि इस खत्े में हालात किस तरफ जाते हैं, लेकिन हालात ठीक नहीं जा रहे। पाकिस्तान के लिए सबसे ज़्यादा अहम यह है कि पाकिस्तान अपने घरेलू हालात ठीक करे, तभी वो इस खत्े में जो ये नई सिचुएशन बन रही हैं उनके उनका मुकाबला करने की सलाहियत रखेगा। अगर घर में ये हाल होगा जो इस वक्त है, तो इससे तो और कुछ नहीं होगा, सिर्फ कमजोरी ही कमजोरी होगी। ताकत सिर्फ बारूद और बंदूक से नहीं आती, ताकत अवाम की ताकत से आती है। क्या वो मौजूद है? ये आपको कराची की सड़कों पर नजर आ रहा है कि वो किसके साथ है। तो उम्मीद रखते हैं कि पाकिस्तान में मामलात को ठीक करने के लिए ये संजीदा कोशिशें की जाएंगी, इन हालात को बिगाड़ की तरफ नहीं ले जाया जाएगा, एक ऐसे वक्त जब इस खत्े के हालात बिल्कुल बिगाड़ की तरफ जा रहे हैं, और ऐसे बिगाड़ की तरफ जा रहे हैं कि जिसके असरात से पाकिस्तान बिल्कुल महफूज नहीं रहेगा। जाने से पहले आपसे एक मरतबा फिर दरखास्त कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, और बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।